على عبرتك المحرومين. رسول الله وضعك يا رسول الله في مصائب عبرتك المظلومين. اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك. اللهم عرفني نبيك فإنك إن لم تعرفني نبيك لم أعرف حجتك. اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ظللت عن ديني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والنار للعاصين والمعاندين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد المصطفى. واللعنة الدائمة على أعدائهم ملعونين أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وكتابه المتين وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. صلوات نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، یا علی. صلوات قرآن مجید کی سب سے پہلی آیت آپ حضرات کے جوش گزار کی ہے. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ. الف لام میم حروف مقطعات قرآنیہ ہیں جن کی صحیح تفسیر و تفسیر آل محمد کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. متعدد مقامات پر حروف مقطعات بیان کیے گئے ہیں. عام مفسرین یہ کہا سکتے ہیں کہ یہ الفاظ بطور چیلنج کے ہیں. یہ حروف مقطعات کے لوگوں، یہ کلام جو محمد پیش کر رہا ہے انہی حروف سے مرکب ہے جن حروف سے مرکب کلمات تم استعمال کرتے ہو، لہذا اگر یہ اس کا اپنا بنایا ہوا ہوتا تو انہی حروف سے تم بھی اپنے کلمات مرکب کرتے ہو، تم بھی اس قسم کا بنا لیتے. تمہارا اس کے مقابلے میں نہ بنا لینا اس امر کی دلیل ہے. یہ اس کا بنایا ہوا نہیں، یہ اللہ کا ہے. یعنی حروف یہ تحدی ہیں، یعنی چیلنج کے طور پر استعمال ہوئے ہیں. متعدد صورتوں میں حروف مقطعات ایک دو تین چار پانچ استعمال ہوئے ہیں. مجموعی طور پر یہ 14 حروف ہیں اور ان کو علم جفر کی اصطلاح میں حروف ناطقہ کہا جاتا ہے. ان کے مقابلہ میں جو 14 مقطعات کے طور پر استعمال نہیں ہوئے ایسے قرآن مجید میں ہیں، ان کو حروف صامتہ کہا جاتا ہے. ان حروف ناطقہ کی اگر کوئی بامانہ تعبیر ہو سکتی ہے، عبارت بن سکتی ہے، تو وہ صرف ایک ہے، صراط علی حق نمسک، یا علی صراط حق نمسک. علی کا راستہ حق ہے، ہم اس سے تمسک پکڑتے ہیں، یا علی خود صراط حق ہے جس سے ہم تمسک پکڑتے ہیں. اس کے علاوہ بامانہ فکرہ ان الفاظ سے، ان حروف سے حاصل نہیں ہو سکتا، ان مقطعات قرآنیہ سے. اور
علم جفر والوں نے جو ان کے خواص بتائے ہیں دوسرے حروف کو وہ خواص حاصل نہیں ہیں. آل محمد علم جفر کا ایک پیش با خزانہ اپنے پاس رکھتے تھے. جامع جفر ایک مشہور جامع ہے جو حضرت صادق علیہ السلام فرماتے تھے میرے پاس وہ ہے جس میں اولین و آخرین کے علوم موجود ہیں. ایک دفعہ حضرت امام حسن علیہ السلام جب تشریف لا رہے تھے شام سے مدینہ کی طرف, مدینہ میں پہنچ گئے, انبار کتابوں کا یہ شرف پر تھا تو کسی شخص نے پوچھ لیا حضور اس میں کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ جامع جفر ہے. تو اس نے عرض کی حضور اس میں کیا ہے؟ آپ نے فرمایا قیامت تک آنے والے ہمارے شیعوں کے اس میں نام درج ہے. اس نے عرض کی حضور کیا اس میں میرا نام بھی ہے؟ آپ نے فرمایا تیرا نام بھی ہے. دوسرا ساتھی جو اس کے ساتھ, اس نے کہا میرے متعلق پوچھ لیجئے, آپ نے فرمایا اس کا نام بھی ہے. پھر انہوں نے عرض کی حضور کی اجازت ہو تو میں اپنی آنکھوں سے اپنا نام دیکھ لیں. انہوں نے دیکھا تو ان کا نام موجود تھا. آپ نے فرمایا یہ تمہارا نہیں, قیامت تک آنے والے تمام ہمارے موالیوں کے نام بھی ان میں درج ہیں اور تمام ہمارے دشمنوں کے نام بھی ان میں ملتے ہیں. لہذا یہ وہ علوم ہیں جن پر آل محمد ہی حاوی ہیں, ان کا کسی اور کو علم شاید شاذ و نادر عطا ہو. حروف مقطعات قرآنیہ, اب الف لام میم کے متعلق کئی اقوال ہیں جو مفسرین نے بیان کیے ہیں. الف سے مراد اشارہ ہے اللہ کی طرف, لام اشارہ ہے جبریل کی طرف, میم اشارہ ہے محمد کی طرف. یعنی یہ قرآن اللہ نے بواسطہ جبریل کے محمد تک پہنچایا. یا یہ بھی ہے الف سے مراد انا, لام سے مراد اللہ, میم سے مراد عالم. یعنی ان اللہ عالم ان حروف کی تفسیر اور حقیقی تفسیر سوائے میں اللہ کے اور کوئی نہیں جان سکتا, یہ بھی ایک معنی کیا گیا ہے. بعض لوگوں نے ان کو حروف تہجی کے اعتبار سے مدت اقوام اسے تعبیر لی ہیں. بعض مفسرین کا خیال یہ بھی ہے کہ یہ حروف مقطعات بطور قسم کے استعمال ہوئے ہیں. یعنی اللہ فرمانا چاہتا ہے کہ مجھے الف کی قسم, مجھے لام کی قسم, مجھے میم کی قسم, اس کتاب میں کوئی شک نہیں. یعنی کتاب کے لا ریب ہونے پر اللہ نے قسم کھائی ہے. اور یہ قسم یعنی قرآن مجید سارے کا سارا بعد میں, قسم پہلے. یعنی اللہ نے حلفیہ بیان سے اس کلام کو شروع کیا کہ میں حلفیہ کہتا ہوں کہ اس کتاب میں کوئی شک نہیں. اب جبریل کی زبان سے نکلا تو یہی حلفیہ جملہ, اور محمد مصطفیٰ کی زبان پر سب سے پہلے آیا تو یہی حلفیہ جملہ. یعنی جبریل نے کہا الف لام میم کی قسم اس کتاب میں کوئی شک نہیں, پھر محمد مصطفیٰ نے فرمایا الف لام میم کی قسم اس کتاب میں کوئی شک نہیں, پھر جس کان تک یہ کلمات پہنچے اور پھر ان کی زبان سے جاری ہوئے تو پہلے پہلے قرآن سے یہی جملہ انسان کے زبان پر آتا ہے الف لام میم کی قسم اس میں کوئی شک نہیں. الف کی قسم, لام کی قسم, میم کی قسم, اس کتاب میں کوئی شک نہیں. الف لام میم سے جو بھی مراد ہے وہ ایسی شے ہے جو مقسم بہی, یعنی جس کے ساتھ قسم کھانا انسان کو سزاوار ہے. مجھے ان تین حروف کی قسم, بعض یہ مراد دیتے ہیں کہ الف سے مراد اللہ, لام سے مراد علی, میم سے مراد محمد. اللہ علی محمد کی قسم اس کتاب میں کوئی شک نہیں. بہر صورت جس طرح جس کا خیال وہ بیان کرتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ قسم ہے, اور اس بات کی قسم ہے کہ اس کتاب میں کوئی شک نہیں. اب مسلمانوں کے سامنے جب یہ کتاب آئی تو بچہ جب قرآن کھول کر پہلے پڑھنا چاہے تو اسے پہلے یہ حلف اٹھانا پڑتا ہے کہ جس کتاب کو بعد میں میں پڑھوں گا پہلے حلفاً کہتا ہوں کہ اس کتاب میں کوئی شک نہیں. گویا جو یہ حلف نہیں دے سکتا وہ قرآن کو پڑھنے کا حق نہیں رکھتا. محمد
پھر اس کے بعد پروردگار نے چیلنج بھی کر دیا. میرا تو حلفیہ بیان ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں، لیکن ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتو بسورۃ من مثلہ ودعو شہداءکم. فرماتا ہے کہ شک نہیں اس میں، اور میں حلفیہ کہتا ہوں کہ یہ کتاب شک سے بالا تر ہے، لیکن اے منکرین نبوت، منکرین کتاب، اگر تمہیں اس کتاب کے نازل من اللہ ہونے میں کوئی شک ہے تو بے شک اپنے شک کو آزما لو. ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا، جو کچھ ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا ہے اس میں اگر تمہیں کوئی شک ہے تو اس کا حل صرف یہ ہے کہ فاتو بسورۃ من مثلہ. یہ کتاب لانے والا ظاہری اعتبار سے تمہارے خاندانوں میں ہے، تمہارے خاندانوں میں سے ایک مہذب خاندان میں پیدا ہوا ہے، تمہارے سامنے پلا ہے، تمہارے سامنے بڑا ہے، تمہاری ان گلیوں میں، کوچوں میں، شہروں میں، شہر میں چلا پھرا ہے اور یہی بولی بولتا جو تم بولتے ہو، ظاہراً کسی سکول میں نہیں گیا. تو اگر یہ شخص ایک ایسی کتاب لا سکتا ہے اور تمہیں شک ہے کہ یہ اس نے خود بنائی ہے، تو تم بھی بہترین خطیب موجود ہو، بہترین کلام متکلم موجود ہو، تم میں ہے موجود. اگر یہ اس کا ہے تو تم کیا کم ہو، تم بھی اس جیسا ایک سورہ بیان کر دو. ساری کتاب نہ صحیح، ایک سورہ، ایک مقام پر ہے سورہ نہیں بلکہ صرف ایک آیت. اگر اس کا یہ اپنا یہ اتنا قرآن لے آ سکتا ہے تو تم ایک سورت کیوں نہیں لے آ سکتے؟ تمہارا ایک سورت کا نہ لا سکنے صبر کی دلیل ہے کہ یہ کتاب بھی اس کی بنائی ہوئی نہیں، اس کے خالق کی بنائی ہوئی ہے. یہ ایک استدلال تھا. اور فرمایا صرف مکے والے نہیں، ودعو شہداءکم، پوری دنیا میں جتنے تمہارے ہم خیال تمہاری مدد کر سکتے ہیں سب کو بلاؤ اور مل جل کر اس جیسا ایک سورہ لاؤ. یہ تنہا پوری کتاب لا سکتا ہے، تم مل جل کر ایک سورہ بھی نہیں لا سکتے، تو اس امر کی یہ دلیل ہے کہ یہ اس کا اپنا نہیں، اس کے خالق کا کلام. اس کے بعد اللہ نے خود فرمایا کہ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا، اگر تم اس کے مقابلے میں ایک سورت نہ لا سکو اور یقیناً نہیں لا سکتے، نہیں لا سکو گے. اگر نہیں لا سکتے اور فرمایا کہ یقیناً نہیں لا سکو گے تو فَتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، اس آگ سے بچو جو آدمیوں اور جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں. تو اس چیلنج کے باوجود اس کا ان کا مقابلہ نہ کر سکنا، بلکہ ایک رب نے انا کل کا سر فصل لے رب کا ون ہر نشان کا ہو ابتر غالب آشا نامی، وہ شخص ہے جو اس وقت کے شعراء میں ایک بلند مقام رکھتا تھا، اسے ان تین آیتوں کے نیچے صرف ایک فقرہ لکھا، ما ہذا کلام البشر، کہ یہ انسان کی کلام ہے ہی نہیں. تو انہوں نے مقابلہ نہ کر سکنے کے بعد یہ اعتراف کر لیا کہ واقعی یہ کلام اللہ کا کلام ہے، محمد کا کلام نہیں. صلوات. اب اس سے تھوڑا سا آگے کہ یہ کلام کسی آدمی نے اللہ سے نہیں سنی، اللہ زبان سے پاک ہے، کسی آدمی نے یہ کتاب، یہ کلام جبریل سے نہیں سنی، ہر ایک نے جو سنی ہے تو محمد مصطفیٰ کی زبان سے سنی ہے. یہ کلام نکلا محمد مصطفیٰ کی زبان سے ہے، لیکن اللہ فرمایا اس کا، فرماتا ہے کہ اس کا نہیں، یہ میرا کلام ہے، حالانکہ بولنے والی زبان محمد ہے. سب سے پہلے یہ کلام محمد کی زبان پر جاری ہوا، اور اپنی زندگی بھر حضرت پیغمبر اس زبان سے اور باتیں بھی کرتے رہے، لیکن جو اور باتیں کرتے رہے ان کو قرآن نہیں کہا گیا، ان کو حدیث کہا گیا. اور جب یہ باتیں کرے تو اس کو قرآن کہا جاتا ہے، حالانکہ دونوں باتیں ہیں محمد کی زبان سے نکلی ہوئی.
قرآن بھی محمد کی زبان سے نکلا ہے، جبریل نے بندو تک نہیں پہنچایا، محمد کی زبان ہے واسطہ بندو تک پہنچانے کے لیے، اور حدیث بھی محمد کی زبان سے نکلی ہے. لیکن جو اللہ کا کلام محمد کی زبان سے نکلا ہے اس کو حدیث کہنا کفر، اور جو حدیث محمد کی زبان سے نکلی ہے اس کو قرآن کہنا کفر، ہیں دونوں محمد کی زبان سے نکلے ہوئے. تو یہ کیسا پتہ چلے کہ یہ جو بول رہا ہے یہ قرآن ہے، اور یہ جو بول رہا ہے یہ حدیث ہے؟ کسی کو جبریل نے نہیں بتایا کہ وہ قرآن بول رہا ہے یہ حدیث بول رہا ہے. یہ فرق بھی انہوں نے خود فرمایا کہ یہ جو بول رہا ہوں یہ میرا کلام نہیں، اللہ کا کلام ہے، اور یہ جو کہہ رہا ہوں یہ میرا اپنا کلام ہے. گویا حدیث اور قرآن اگرچہ زبان محمد سے نکلے، لیکن محمد مصطفیٰ نے خود فیصلہ کر دیا کہ یہ کلام میرا نہیں اللہ کا ہے، یہ کلام میرا ہے اللہ کا نہیں. میرے کلام کو اللہ کا کلام کہنا غلط، اور اللہ کے کلام کو میرا کلام کہنا غلط، حالانکہ کلام کرنے والی زبان دونوں طرف محمد کی زبان ہے. صلوات پڑھ لیں. یہ فیصلہ انہوں نے خود ہی فرمایا ہے کہ یہ کلام محمد کی کلام ہے یعنی میری، اور یہ کلام اللہ کا کلام، حالانکہ نکلے دونوں زبان محمد سے، کسی اور زبان سے نہیں نکلے. جس کا مال اس کا مقصد یہ ہے کہ خداوند کریم نے 40 برس تک محمد مصطفیٰ کو اعلان رسالت کرنے کا حکم نہیں دیا. حضرت کی خاموش تبلیغ، حضرت کی سیرت مقدسہ تمام اہل کفر کو پہلے یہ منواتی رہی 40 برس تک کہ میں جو کچھ کہتا ہوں میرا کہنا شک سے بالا تر ہوا کرتا ہے، میں صادق ہوں، میں امین ہوں. 40 برس تک جب تمام صنادید عرب یہ تسلیم کر گئے کہ محمد کی زبان کبھی جھوٹ نہیں بولتی، جو کہتا ہے سچ کہتا ہے، اب ان سے یہ منوانے کے بعد قرآن اترا تاکہ یہ جس کلام کو قرآن کہے لوگ مجبور ہو جائیں مانے کہ قرآن ہے، اور جس کو یہ حدیث کہے لوگ مجبور مانے کہ یہ حدیث ہے، اس لیے کہ اس کی زبان غلط بولتی رہی. پہلے محمد کی صداقت تسلیم کرائی 40 سال تک، جب صداقت تسلیم ہو چکی تو کلام بھیجا تاکہ اب کوئی شک نہ کرے کہ محمد جو کہتا ہے غلط کہتا ہے، بلکہ جو کہے اس کو ماننا پڑ جائے کہ یہ کلام اللہ کا کلام ہے اور یہ کلام میرا کلام ہے. ایک دفعہ ولید ابن مغیرہ جو بدترین دشمن محمد مصطفیٰ تھا، جب حضور نے چند آیتیں اس کے سامنے پڑھی تو ابو جہل وغیرہ نے نظریہ پوچھا کہ ولید تمہارا اس کے متعلق کیا نظریہ ہے، تو ولید ابن مغیرہ کہنے لگا کہ 40 برس تک یہ شخص ہم میں رہا ہے، میں نے اس کی زبان کو کذب آشنا نہیں دیکھا، اب جو کہہ رہا ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے میں کیسے شک کروں کہ اللہ کا نہیں. البتہ ہمیں عصبیت عرب اس بات کی مانے ہے کہ ہم قریشیوں کو اپنا، ہم ہاشمیوں کو اپنا سردار مانے، ہاشمیوں کے سامنے جھکنا ہماری غیرت و عصبیت عرب کا تقاضا ہے، ورنہ عقل یہ کہتی ہے کہ جس نے 40 برس تک جھوٹ نہیں کہا اب یہ جھوٹ کیسے کہتا ہے جس کے متعلق کہتا ہے اللہ کا کلام ہے، ہمیں ماننا پڑتا ہے کہ یہ اللہ کا کلام. مریض ابن مغیرہ جیسا آدمی تسلیم کرنا پڑا کہ واقعی یہ اللہ کا کلام ہے. مقصد یہ ہے کہ محمد مصطفیٰ کی صداقت کو منوانا اور 40 برس تک اعلان رسالت نہ کرانا، پہلے یہ تسلیم کرانا مقصود تھا کہ عربوں کے ذہن ہموار ہو جائیں اور یہ مان لیں کہ واقعی جو کچھ کہتا ہے یہ سچ کہتا ہے. تو قرآن کو قرآن کہنا، حدیث کو حدیث کہنا، یہ بھی محمد مصطفیٰ کے فیصلے کا محتاج ہے، چونکہ محمد نے کہا قرآن ہے، ہمارا ایمان ہے کہ یہ قرآن ہے. محمد نے فرمایا کہ یہ حدیث ہے، ہمارا ایمان ہے کہ یہ حدیث ہے. اور فارق ہے زبان محمد،
لہذا قرآن کو قرآن ماننے کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ محمد کی زبان کو لا ریب مانا جائے. اگر کسی شخص کو محمد کی زبان پر شک ہے اس کا قرآن پر ایمان ہو سکتا ہی نہیں. اس لیے کہ قرآن کو قرآن کہنے والی زبان زبان محمد ہے. اور خداوند کریم نے 40 برس تک خاموش رکھا اس لیے تاکہ لوگ اس کی صداقت کو تسلیم کر لیں. اب جس کو قرآن کہے گا وہ قرآن ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ محمد مصطفیٰ کی زبان پر اب بھی اگر کسی کو شک ہے تو وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے کتاب خدا کافی ہے. کتاب خدا کسی زبان نے بتائی ہے جس زبان میں تجھے شک ہے؟ ورنہ جبریل نے تو نہیں کہا یہ کتاب خدا ہے. اللہ نے ہر انسان کے کان میں یہ بات نہیں پھونک دی کہ یہ کتاب خدا ہے. کہا تو محمد نے کہ یہ کتاب خدا ہے اگرچہ بولنے والا میں ہوں. اور محمد مصطفیٰ کی بات شک سے اتنی بالا تر تھی کہ جب آپ نے فرمایا غالب دعوت عشیرہ کے موقع پر تمام قریشی سردار جمع تھے تو آپ نے فرمایا اگر میں یہ کہہ دوں کہ اس کا پہاڑ کے پیچھے سے کوئی دشمن حملہ آور ہو رہا ہے مکے پر کیا مان لو گے میری بات؟ تو تمام لوگوں نے یہی جواب دیا یک زبان کہ اگر دیکھیں کوئی شے نظر نہ آئے تیری زبان پر ہمیں اتنا اعتماد ہے ہم اپنی آنکھوں کو جھٹلا سکتے ہیں تیری زبان کو جھٹلا نہیں سکتے. تو میرے خیال میں اگر کوئی شخص یہ کہے مسلمان ہوتے ہوئے کہ مجھے زبان محمد پر شک ہے تو غالباً ان قریشی ان دشمنان اسلام قریشیوں سے بھی بدتر ہے جنہوں نے کلمہ نہیں پڑھا لیکن یہ کہا کہ آپ کی زبان کو شک سے بالا تر سمجھتے ہیں. تو جو کلمہ بھی پڑھے اور کہے کہ محمد کی زبان پر شک ہے ان کافروں سے وہ انسان بدتر. اس لیے کہ قرآن کو قرآن کہنے والی زبان زبان محمد ہے. ہمیں کیا پتا تھا کہ یہ کیا کون سا کلام ہے؟ اور محمد مصطفیٰ کی گویا قرآن مجید کو لا ریب کہنے سے پہلے محمد مصطفیٰ کے کلام کو لا ریب کہنا پڑتا ہے. اگر یہ لا ریب نہیں تو قرآن لا ریب کیسے ہو سکتا ہے جبکہ قرآن کو قرآن کہا اسی زبان میں. تو سب سے پہلے تسلیم کرتا ہے کہ محمد کی زبان لا ریب ہے. بچپنے سے آخر زندگی تک محمد کی زبان لا شک سے بالا تر ہے. محمد کا کلام جوانی کہو ضعیفی کہو اعلان نبوت سے پہلے کہو اعلان نبوت کے بعد کہو تندرستی کے عالم میں ہو بیماری کے عالم میں ہو جنگ کی حالت میں ہو صلح کی حالت میں ہو جو کچھ محمد کہے اس کا کلام شک سے بالا تر ہے. جو محمد کے جوانی کی کلام میں شک کرے ضعیفی کی کلام میں شک کرے صلح کی کلام میں شک کرے جنگ کی کلام میں شک کرے تندرستی کے کلام میں شک کرے بیماری کے کلام میں شک کرے اس شخص کو قطعاً قرآن پر اعتماد ہو سکتا ہی نہیں. اس لیے کہ جب محمد کی زبان مشکوک ہے قرآن شک سے بالا تر کیسے ہے؟ اس زبان اس قرآن کو قرآن کہنے والی ہے زبان محمد. تو محمد کا اپنا کلام بھی شک سے بالا تر. جس زبان سے کہا کہ یہ قرآن ہے یہ محمد کا ذکر حدیث ہے. سرکار نے فرمایا نا کہ یہ جو میں کہہ رہا ہوں یہ قرآن ہے یہ کہنا محمد مصطفیٰ کا حدیث ہے یہ فقرہ قرآن نہیں. جس کے بعد پڑھیں گے وہ ہے قرآن. جو آپ نے کہا کہ یہ قرآن ہے یہ فقرہ آپ کا حدیث ہے. جب تک اس حدیث پر اعتماد نہ ہو قرآن پر اعتماد نہیں ہو سکتا. تو حدیث پر اعتماد پہلے اور قرآن پر اعتماد بعد. اس لیے ما جا بھی محمد جس کو محمد لا ہے اس کو حق مانیں گے تب قرآن حق ہوگا. سرکار نے فرمایا کہ یہ قرآن ہے یہ فرمان حدیث ہے اور اس حدیث کی صداقت پر موقوف ہے قرآن پر ایمان رکھنا. اگر حدیث یہ صادق نہیں تو قرآن پر ایمان کیسے؟ اور ہم شیعوں کا ہم لوگوں کا ایمان ہے سب سے پہلے حضرت محمد مصطفیٰ کی ذات پر
کہ یہ جو کچھ کہتے ہیں سچ فرماتے ہیں. آپ نے فرمایا جو یہ کہہ رہا ہوں یہ میری حدیث ہے, اس کی صداقت پہلے اور قرآن مجید کا لا ریب ہونا بعد میں. وہ ایک طرف حدیث سچی اور ایک طرف محمد مصطفیٰ کا یہ بیان کردہ قرآن سچا, دونوں کی صداقت پر اعتماد ہے, لیکن ایک دوسرے سے ان کی صداقت جدا نہیں. حدیث سچی ہے تو قرآن لا ریب ہے, اور قرآن کا لا ریب ہونا کہتا ہے کہ حدیث سچی ہے. قرآن کا لا ریب ہونا کاشف ہے اس بات سے کہ حدیث سچی ہے, اور حدیث کا سچ ہونا دلیل ہے اس بات کی کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے. یہ دونوں ایک دوسرے پر موقوف ہیں. لیکن ایک طرف سے بقول اہل معقولات کے دلیل علمی ہے, ایک طرف سے دلیل علمی ہے. محمد کا فرمانا کہ یہ قرآن ہے, یہ فرمان لمیت ہے قرآن کے قرآن ہونے کی, اور قرآن کا ہونا, قرآن کا کہنا کہ محمد جو کچھ کہتا ہے سچ کہتا ہے, ما جنتے کو انل ہوا, وہ کاشف ہے اس بات کا کہ محمد سچ فرماتے ہیں. ایک طرف سے قرآن کہتا ہے کہ جو کچھ کہتا ہے شخص والا تر ہے, ایک طرف محمد کہتا ہے کہ جو کچھ میں بیان کروں قرآن شخص والا تر ہے. دونوں کی صداقت ایک دوسرے پر موقوف ہے, ایک کاشف ہے دوسرے کی, دوسری علت ہے اس کی. سوال پڑھ لیں. اب جناب فاطمہ زہرا کا سلام, فدا کے متعلق بی بی کا بیان, غالباً یہ تما اور لالچ کی بنا پر نہیں تھا, یہ صرف اسلام میں ایک مسئلہ واضح کرنے کے لیے بی بی نے خود قدم رنجہ فرمایا, تاکہ دنیا سمجھ لے کہ یہ کہاں جا رہے ہیں اور اسلام کا رخ کیا ہے. بی بی نے استدلال کیا, حالانکہ چند ٹکوں کی خاطر میں یہ عرض کر دوں کہ مشن جتنا عظیم ہوتا ہے اس کے لیے قربانی اتنی عظیم دینی پڑتی ہے. معمولی مشن کے لیے معمولی قربانی, اور بہت بڑے مشن کے لیے بہت بڑی قربانی. یہ مشن جو حضرت پیغمبر نے پیش فرمایا یہ معمولی مشن نہیں تھا, ایک ضلع صوبے ملک کے لیے نہیں تھا, عالم کے لیے تھا, اور رہتی دنیا تک قیامت تک کے لیے تمام جہانوں کے لیے تھا. اتنے عظیم مشن کو چلانے کے لیے عظیم قربانیوں کی ضرورت تھی. تانے سہنا, تکلیفیں سہنا, قربانی جانی مالی کرنا, یہ اتنے بڑے مشن کے لیے کوئی بڑی بات نہیں. لہذا جناب فاطمہ اتنے باپ کے بہت بڑے مشن کے لیے صرف چند پیسوں کے لیے جا کر جھگڑا کرنا, یہ اس عظیم بی بی کی عظمت کے خلاف تھا. اس لیے کہ جس کے باپ کا مشن اتنا عظیم ہو وہ اتنی معمولی سی بات کے لیے کیوں ناراض ہو کسی سے. اسی عظیم مشن کی صداقت کو بچانے کے لیے اور ایک مسئلہ شرعی واضح کرنے کے لیے بی بی تشریف لے گئی, تاکہ دنیا سمجھ لے کہ اسلام کا رخ کس طرف ہے اور اس کرسی کا رخ کس طرف ہے. بی بی نے پہلے قرآن پیش کیا, اس لیے کہ کہنے والے کہہ چکے تھے کہ ہمیں صرف اللہ کی کتاب کافی ہے, یہ کہہ چکے تھے کہ اللہ کی کتاب کافی ہے. بی بی نے اس مقام میں واضح کیا کہ اگر کتاب کافی ہے تو وراثت کے لیے ہر باپ اولاد کے لیے مورث ہوتا ہے, اولاد اس کی وارث بنتی ہے. قرآن مجید میں کہیں نہیں کہ اگر کوئی نبی ہے تو اس کا وارث کوئی نہیں, غیر نبی ہے تو اس کے وارث ہیں. قرآن مجید نے بلا استثناء وراثت کا ایک باب ذکر کر دیا ہے کہ ہر بیٹا اور بیٹی اپنے باپ کے وارث ہیں. وارثہ سلیمان و داؤدا, سلیمان نبی اپنے داؤد باپ نبی کے وارث تھے. زکریہ نے اپنے وارث کی دعا مانگی,
حبلی من لدن کا ولین یرسنی و جرس من آل یعقوب، مجھے اپنا ایسا ولی عطا کر بیٹا کہ جو میرا وارث ہو۔ اگر نبیوں کی وراثت نہیں ہوتی تو زکریہ اپنے بیٹے کی وراثت کے لیے دعا کیوں مانگتے؟ سلیمان پیغمبر داؤد کے وارث کیوں ہیں؟ جب یہ استدلال بی بی نے کیا تو انہوں نے کہا کہ حضرت پیغمبر فرما چکے ہیں کہ ہمارا وارث کوئی نہیں ہوتا، لا نرث ولا نورث، ما ترکنا ہو صدقہ، جو کچھ ہم چھوڑ جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے۔ یعنی ہمارا وہ دعویٰ کہ کتاب کافی ہے، چونکہ وہ دعویٰ ہمارا کتاب کافی ہے ہمارے عمل سے متصادم ہے، لہذا حدیث کا سہارا لیا کہ محمد کی حدیث یہ ہے کہ نبیوں کا وارث کوئی نہیں ہوتا۔ بی بی نے حدیث پیش کر دی کہ یہ محمد کی تحریر ہے، یہ میرے باپ کی تحریر ہے، لہذا محمد کا قول حدیث، محمد کا فرمان حدیث، محمد کی تحریر حدیث، محمد کی تقریر حدیث۔ اگر حدیث پر ایمان ہے تمہارا تو یہ حدیث لو، میں وارث ہوں۔ اگر قرآن پر ایمان ہے تمہارا تو یہ قرآن کی آیتیں لو، میں اپنے باپ کی وارث ہوں۔ جب دونوں طرف سے مقدمہ خارج ہوا تو بی بی نے تمام مجمع کو یہ بات سمجھا دی کہ لوگوں، مجھے صرف ان پیسوں کی ضرورت نہیں، اس وراثت کی ضرورت نہیں، میں صرف مسئلہ حل کرنے کے لیے آئے ہوں کہ کرسی نہ قرآن کی قائل ہے نہ حدیث کی قائل ہے۔ اگر قرآن کی قائل ہوتی تو قرآن میں نے پیش کیا ہے، اگر حدیث کی قائل ہوتی تو میں نے حدیث پیش کیا ہے، لہذا یہ کرسی والے نہ کچھ قرآن کے لگتے ہیں نہ حدیث کے لگتے ہیں۔ یہ ایک استدلال تھا جو مخدرہ طاہرہ نے بھرے مجمع میں پیش کیا، اور جس کو رد کرنے کی کسی کو جرت نہیں کہ بی بی جو فرما رہی ہے۔ روتے رہے لو، ایک گھنٹہ تقریر تھی اور ایک گھنٹہ یعنی کھڑی رہی بی بی، لوگ روتے رہے، لیکن اس رونے کا کیا فائدہ جب تائید نہ ہو۔ اتنی تقریر میں، احادیث میں ہے یا روایات میں ہے کہ لوگ اوپر گری ایک عالم تاری ہو جاتا تھا، اور بی بی یہ فرماتی تھی کہ میں اس کی بیٹی ہوں جس کی تم امت کہلاتے ہو۔ رونا الگ اپنے مقام پر، لیکن مجمع میں سے ہزاروں کی تعداد تھی یا سینکڑوں کی تعداد تھی، کہیں نہیں ملتا کہ کسی زبان میں جناب زہرا کی تائید میں کچھ لفظ کہے۔ تو اس رونے کا کیا فائدہ؟ رونا وہی فائدہ دیتا ہے جب جس کے لیے رویا جائے اس کے قول پر اعتماد ہو، اگر اس کے قول پر اعتماد نہیں تو اس کے حق میں رونا کیا کس کام کا۔ ہم ان تبلیغی مجالس میں آل محمد کی سیرت، آل محمد کے اقوال کو مشعل راہ اس لیے سمجھتے ہیں کہ محمد مصطفیٰ کی زبان نے ان کو ہمارا عادی نامزد فرمایا۔ ہمارے دین کی اصل و اساس ہے محمد مصطفیٰ کی زبان۔ ہم ہر شے پر بعد میں ایمان رکھتے ہیں، محمد مصطفیٰ کی زبان پر پہلے ایمان رکھتے ہیں، اس لیے کہ قرآن پر ایمان رکھنا بھی ان کے فرمان کے تابع ہے۔ ہمیں کیا معلوم تھا کہ نماز کا کیا طریقہ ہے؟ انہوں نے کہا سلو کما رہے تو مونی اسلی، تو ہماری عبادت بن گئی۔ روزے اس طرح رکھو جس طرح ہم نے رکھے، عبادت بن گئی۔ کعبے کا طواف اس طرح کرو جس طرح ہم کرتے ہیں، عبادت بن گئی۔ اسی طرح جس سے محبت کرتے ہیں، ہمارے جذبات نہیں اس لیے کرتے ہیں کہ محمد کی اسے محبت تھی، اور جس سے ہم الگ رہتے ہیں اس لیے کہ محمد مصطفیٰ اسے بیزار تھے، ورنہ ہمارا دین ہماری خواہش نہیں، ہمارا دین فرمان محمدی ہے۔ ما ینتق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، یہ اپنی مرضی سے بات کرتا ہی نہیں جب تک کہ وہی پروردگار نہ ہو۔ صلوات
پہ الزامات لگائے جاتے ہیں کہ یہ لوگ نہیں مانتے نہیں مانتے. کیوں نہیں مانتے؟ ہم صحابہ کو بھی مانتے ہیں, لیکن وہی جن کا آل محمد سے ربط. ہم ان صحابہ کے تابے دار ہیں جو آل کے تابے دار. ہم ان صحابہ سے الگ ہیں جنہیں محمد مصطفیٰ کے بعد لائن دوسری اختیار کر لی اور محمد کے نقش قدم پر نہ رہے, اس لیے کہ دین کی اساس ہم محمد کی ذات کو سمجھتے ہیں. دیکھیں سیکھنے کا طریقہ تو یہی ہے کہ ہم نے محمد مصطفیٰ کا دین لینا ہے. کس سے لیں؟ فرشتہ تو ہمیں بتاتا نہیں. یا محمد کا دین منقول ہے صحابہ سے, یا منقول ہے آل سے, یا منقول ہے ازواج سے. یہ تین گروپ وہ ہیں جنہوں نے محمد کو دیکھا, ان کی باتیں سنی. اب محمد کا دین یا آل بتائے, یا صحابی بتائے, یا ازواج بتائیں, لیکن ہر ایک کی حیثیت مساوی نہیں. ازواج کا اپنا مقام, اصحاب کا اپنا مقام, آل کا اپنا مقام. ازواج کا تعلق ہے محمد مصطفیٰ سے چار دیواری کے اندر, اصحاب کا تعلق ہے حضرت محمد مصطفیٰ سے چار دیواری کے باہر. چار دیواری کے اندر, گھر کی چار دیواری کے اندر صحابہ کا کوئی جوڑ نہیں, اور چار دیواری سے باہر ازواج کا کوئی مقام نہیں. حضور کی ساری زندگی ہے اسلام. اگر چار دیواری کے اندر ہیں تو بھی اسلام ہے, چار دیواری سے باہر ہیں تو بھی اسلام ہے. صحابہ نے ہمیں وہی اسلام بتانا ہے جو محمد سے چار دیواری کے باہر سن چکے ہیں, اور ازواج نے ہمیں وہی اسلام بتانا ہے جو محمد سے چار دیواری کے اندر سن چکی ہیں. جو چار دیواری سے باہر ہے اس اسلام سے ازواج کا تعلق نہیں, جو چار دیواری کے اندر ہے اس کی صحابہ کو خبر نہیں. لہذا صحابہ سے پوچھیں تو وہ اتنا اسلام بتائیں گے جتنا چار دیواری کے باہر سن چکے ہیں, اور ازواج سے پوچھیں تو وہ اتنا اسلام بتائیں گی جو چار دیواری کے اندر سن چکی ہیں. گویا ادھر بھی ادھورا ادھر بھی ادھورا. آل وہ ہے جو محمد چار دیواری کے اندر ہو تو بھی آل ساتھ, محمد چار دیواری کے باہر ہو تو بھی آل ساتھ. اگر پورا اسلام سیکھنا ہے تو سوائے آل محمد کے کوئی چارہ کار ہے ہی نہیں. ان کی سیرت ہمارے لیے مشعل رہا, اس لیے کہ حضرت محمد مصطفیٰ کا دین جس طرح یہ سمجھ سکے ہیں اس طرح دوسرا بندہ نہیں سمجھ سکا. اور اس لیے حضرت پیغمبر نے اپنے بعد اگر ہمیں حکم دیا تو وہ یہ کہ میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ایک قرآن اور ایک عترت. قرآن عترت سے جدا نہیں, عترت قرآن سے جدا نہیں, اور اگر تم ان دونوں سے تمسک پکڑو گے تو محشر تک, حوض کوثر تک یہ تمہیں صحیح و سالم مجھ تک پہنچا دیں گے. اس لیے ہم نے آل محمد کا دامن تھاما ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ نے یوں فرمایا. جس طرح قرآن مجید کی تصدیق محمد کی زبان سے ہوئی, اسی زبان سے آل کی تصدیق ہوئی. جس محمد نے قرآن کو قرآن کہا, اسی محمد کی زبان نے آل کو قرآن کا کریم کہا. اور وہی محمد فرماتا ہے کہ تنہا تمہیں قرآن کافی نہیں جب تک کہ آل ساتھ نہ ہو. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ قیامت تک جس طرح قرآن چلے گا آل ساتھ ساتھ چلے گی. نہ قرآن کی قیامت سے پہلے حد ختم, نہ آل کی حد ختم. جب تک قرآن باقی آل باقی. آج بھی ہمارا بارہواں امام قرآن کا محافظ ہے. کتنا ہے وہ پرکیف دور جس کو ہمارے کان سنتے ہیں کہ آئیں گے اور حکومت کریں گے, اور کتنا ہے یہ پردرد دور جس میں ہم ترستے ہیں کہ کبھی عادل حکمران آئے گا
اور مظلومین کی فریاد رسی کرے گا. بڑا مشکل زمانہ ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں اس وقت. بڑا نام تو اسلام کروڑوں کیا اربوں کی تعداد میں موجود ہے، لیکن حقیقی اسلام جو اسلام محمدی تھا وہ بس بڑا نام موجود ہے. خداوند کریم ہمیں اسلام کے صحیح خلوخال عطا فرمائے، اور ہماری نسلیں صحیح قرآن مجید کو پڑھ کر آل محمد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے صحیح اسلام سے وابستہ ہوئے. کسی کا اسلام پر خرچ نہیں ہوا. اسلام پر اگر خرچ ہوا ہے تو صرف آل محمد. اسلام سے کچھ وصول کرنا آسان ہے، اسلام کو کچھ دینا مشکل ہے. اسلام سے حاصل کرنا آسان اور اسلام کو ضرورت پڑے تو اس کو کچھ دینا، یہ بڑا مشکل. اور اسلام کو کچھ دینے والے ہیں کائنات میں تو صرف آل محمد مصطفیٰ. کی ساری زندگی اسلام کے لیے وقف تھی، اور آپ نے فرمایا میں نے کچھ لینا نہیں، میں نے دینا ہے. یہاں بھی دینا ہے، قیامت کے دن بھی دینا ہے. یہاں تمہیں شرافت، متانت، دیانت، صحیح انسانیت دے رہا ہوں، اور قیامت کے دن جنت کوثر وہ دوں گا. یہاں بھی دینا اور وہاں بھی دینا، میں نے تم سے لینا کچھ نہیں. ان اجریا الا علی اللہ، مجھے دینے والا اللہ کافی. یہ محمد مصطفیٰ کا فرمان تھا کہ دینا نہیں، دینا ہے لینا نہیں. اور محمد مصطفیٰ کے مشن کو چلانے والے آل محمد، ان کا بھی زندگی کا مشن یہی تھا کہ اسلام کو دینا ہے، اسلام کو کھانا نہیں، اسلام سے وصول نہیں کرنا. اس لیے اگر دینے کا وقت آیا، جب اسلام سے وصولی کا وقت آیا تو سارے تیار تھے، لیکن جب اسلام پر قربانی کا وقت آیا تو وہ صرف آل محمد. اس لیے اسلام کو پہنچایا محمد مصطفیٰ نے، لیکن جب اسلام پر یزیدیت کا تسلط ہوا تو بچایا آل محمد. یہ آل محمد ہی تھے. کون ہے جس کو آرام پسند نہ ہو؟ ہر آدمی کو آرام پسند ہے، لیکن آل محمد وہ ذوات طاہرہ ہیں کہ جنہوں نے اپنے، جن کو آرام بھی پیارا تھا لیکن اپنے آرام سے اسلام پیارا تھا. آرام قربان کر دیا اور اسلام کی خاطر سب کچھ لٹا دیا، اسلام بچا دیا. اب اگر ہماری مستورات کے سر پر چادر ہے، ہماری بیٹیوں کے سر پر برقع ہے، ہمارے گھر میں غیرت کا نام و نشان ہے، تو یہ ہماری اپنی بہادری نہیں، یہ آل محمد کی مستورات کا احسان. اس لیے غیرت مند حساس انسان، اگر تیری بیٹی کے سر پر چادر ہے، بہن کے سر پر برقع ہے، ماں با عزت ہے، تو یہ اپنی غیرت پر ناز نہ کر. شریکت الحسین، مخدوم کربلا، فاتح شام، ان کو دعا دے جو اپنی چادر لٹا گئی اور تیری مستورات کی سر پر حیا و شرم کی چادر ڈال گئی. یہ ان کا احسان ہے، اس لیے کہ اسلام انہی سے بنا ہے. ورنہ آج کل جو قوانین پر پاس ہو رہے ہیں، بعض ممالک ایسے ہیں جن میں ماں بہن کا نکاح جائز ہے. ایسے ممالک ہیں جن کی اسمبلی نے یہ پاس کر دیا ہے کہ ان نکاحوں میں کوئی حرج نہیں. چنانچہ مفتی جعفر حسن قبلہ اعلی اللہ مقامہ جب گئے تھے ڈنمارک میں، تو فرماتے تھے کہ وہاں کی حکومت نے، ان کی اسمبلی نے یہ طے کیا ہوا ہے کہ ماں بہن کے نکاح میں کوئی حرج نہیں. ان میں ایک قانون کی حیثیت سے رائج ہے ماں بہن سے نکاح کرنا حرج نہیں. جو حکومتیں 1400 سال بعد اسلام کے آج یہ قانون بنا رہی ہیں، یزید ایسا نگر بے حیا انسان تھا کہ جس نے ابھی ایک صدی بھی نہیں گزری تھی کہ اس نے یہ بے حیائیاں شروع کر دی. جس طرح کے خود مورخ لکھتے ہیں کہ اپنی ماں اور بہنوں کے نکاح کو یہ عیب نہیں سمجھتا تھا. یہ حسین کا احسان ہے، یہ زینب خاتون کا احسان ہے کہ انہوں نے سب کچھ برداشت کر لیا لیکن اسلام میں اس بے حیائی کو نہ آنے دیا. آج 1400 برس بعد بھی
کوئی اسلامی حکومت یہ قانون پاس کرنے کی جرات نہیں کر سکتی کہ ماں بہن کا نکاح جائز ہونا چاہیے. یہ زینب خاتون کا احسان ہے جو اپنا سب کچھ لٹا گئی اور اسلام کے سر پر حیا کی چادر ڈال گئی. ورنہ کہاں نکاح ہوتے, کہاں حلال زادے ہوتے اگر زینب خاتون کی یہ قربانی نہ ہوتی. بہت کچھ ظلم سہے, بہت کچھ دیکھا. لوگ پوچھتے ہیں شیعہ روتے کیوں ہیں, میں بار بار بارہا مجالس میں یاد کیا کرتا ہوں, یہ نہ پوچھا کرو کہ شیعہ روتے کیوں ہیں, بلکہ جب کہیں کوئی شیعہ ہنس رہا ہو تو عبرت کرو کہ یہ ہنستے کیوں. اگر کوئی شیعہ کوئی سید خوشی منا رہا ہو تو یہ پوچھنا حق ہے کہ تم خوش کس لیے ہو. جس نوجوان کی دشمنوں کے بھرے بجبے میں, جس غیرت مند نوجوان, عزت دار نوجوان, شریف نوجوان اور باغیرت نوجوان کے سامنے دشمنوں کے بھرے مجمع میں اس کی ماں بہن کے سر سے چادر چھن جائے, اس سے یہ سوال کرنا کہ تم روتے کیوں ہو یہ حماقت ہے. اس سے تو یہ پوچھنا چاہیے کہ تم جیتے کیوں ہو. آپ اندازہ فرمائیں, مسافر ہیں شام, کوفہ سے پہلے جب ایک منزل پر پہنچی تو سامنے کوفہ کی سبزی نظر آئی. آپ نے دریافت فرمایا, بے بیمار بہاری, میرے سجاد, یہ سبزی, یہ نشانات کیا ہیں؟ تو جناب سجاد نے فرمایا, پپی اماں, یہ کوفے کے نشانات. بی بی نے فرمایا, وہی کوفہ, وہی کوفہ جس میں میں شہزادی رہ چکی ہوں. حضرت سجاد نے عرض کی, ہاں پپی اماں, وہی کوفہ ہے. بعض روایات کے کہنے کی بنا پر کہ بی بی نے فرمایا, میں اسی شہر میں جہاں شہزادی رہ چکی ہوں اس حالت میں جانا پسند نہیں کرتی. میں اس شہر میں کیسے جاؤں جہاں میرا بابا حکمران رہا ہے اور میں شہزادی رہی ہوں, اب میرا لباس خستہ ہے, میں اس شہر میں اس حالت سے کیسے جاؤں, میں نہیں جاؤں گی. بی بی کا یہ کہنا تھا کہ حسین کے سر والا نیزہ زمین میں جائے گیا, حسین کے سر والا نیزہ زمین میں گر گیا. اور اس سے پہلے بی بی نے اتمام حجت کی تھی, فرمایا تھا, فضا, غالباً یہ توضیع ادا کے لفظ ہیں, فضا جاؤ اس شمر سے کہو کہ میرے لباس خستہ حالت میں ہے, جو اچھے لباس تھے وہ جل گئے کربلا کی آگ میں یا چھن گئے لوٹ میں, میرے تن پر لباس وہی ہے جو مدینہ سے پہن کر آئی تھی, خستہ لباس ہے. اس حالت میں اس شہر میں داخل ہونا پسند نہیں کرتی, مجھے اس شہر میں داخل نہ کرو. اگر خامخواہ داخل کرنا ہے تو اس شارع عام بھرے بازار سے مجھے داخل نہ کرو, اور اگر نہیں مانتے تو پھر کم از کم رات ہونے دو, شمع گل کر دو تاکہ مجھے کوئی پہچاننے والا دیکھے نہیں کہ میں علی کی بیٹی. اور بہتر یہ ہے کہ مجھے اس رستے سے لے جاؤ جہاں مسلمان آبادی کم ہو, جہاں مجھے پہچاننے والا کوئی نہ ہو, ایسی آبادی سے لے جاؤ. اور اگر وہاں سے نہیں تو بازار کو بند ہونے دو, دن کو غروب ہونے دو, اور بتیاں گل کر دینا جب میں گزروں تاکہ مجھے کوئی دیکھے نہیں, میں پردہ دار ہوں. یہ فضا نے جب شمر کے سامنے بی بی کی یہ گزارش یا فرمائش دہرائی تو شمر نے اکڑ کر کہا, علی کی بیٹی سے کہو اب تم شہزادی نہیں, تم قیدر ہو, ہمارے بادشاہ کی جو مرضی آئے گی جس طرح مرضی ہوگی لے جائیں گے. یہ قیدی نہیں منوا سکتے, اب تم شہزادی نہیں ہو. روتی ہوئی حضرت فضا واپس آئی تو بی بی نے فرمایا کہ میں ان کی قیدر نہیں, میں اس حالت میں بازار میں جانے کے قابل نہیں, میں نہیں جاؤں گی. حسین کا نیزہ گر گیا, شمر تازیانہ لے کر سجاد کے پاس آیا,
یہ بڑا بے ظالم بے درد تھا اور اکھڑ مزاج انسان تھا، اس کو کوئی شرافت کی پاس نہیں تھی۔ اس نے ہوا میں تازیانے کو لہرایا اور ارادہ کیا کہ حضرت سجاد کی پشت پر ظلم کی صدریں لکھے، تو سجاد کی آواز بلند ہوئی، بابا میرے مظلوم بابا، تیری بہن نہیں جاتی اور میری پشت یہ پار برداشت نہیں کرتی۔ اس وقت مروی ہے کہ حسین کی آنکھوں سے آنسو کی برسات نازل ہوئی اور خون سے ملی ہوئی آنسو جب معمل کے قریب، خدا جانے معمل کیا تھا، بی بی کے کپڑوں پر پڑی ہوں گی یا اونٹ کی پشت پر پڑی ہوں گی، اس وقت بی بی نے دیکھا کہ حسین کی آنکھوں سے آنسو برس رہے ہیں۔ عرض کی، حسین میرے مظلوم بھائی کیوں روتے ہو؟ اس وقت کٹے ہوئی گردن سے آواز آئی، زینب میرا بیٹا بیمار ہے، سجاد بیمار ہے، وہ مزید تازیان کا بار نہیں سہ سکتا، لہذا میرے دین پر تیرا احسان ہے، جس طرح مسلمان کہتے ہیں چلی جاؤ۔ اور ہر شریف زادی کے لیے کسی بے حیا کے سامنے، حاکم کے سامنے پیش ہونا بڑی مشکل ہے، لیکن خدا گواہ یہ پہلی پیشی تھی زینب کی، پہلی پیشی تھی زینب کی ایک ظالم جابر دربار میں، جس کا حکمران ابن زیاد، جس میں انسانیت برائے نام نہ تھی، اس دربار میں پہلی پیشی، بے حیا دشمن اور شریف زادی بھرا دربار۔ دیوار کے کنارے قریب آ کر دیوار کو اپنی پشت پر لگا کر بیٹھ گئی اور کنیزوں نے سامنے پردہ بنا لیا۔ اس لیے ہمارے والد یہ کہا کرتے تھے، کانت فی ارذل ثیابھا، کہ زینب خاتون کا انتہائی خستہ لباس تھا جب اس دربار میں داخل ہوئی۔ اس لیے فرمایا کرتے تھے ہمارے بعض واعظین کہ ہماری مستورات جب مجلس سے عزا میں داخل ہوں یا جائیں، ان کا فریضہ ہے کہ بن ٹھن کر، اچھے لباس میں ملبوس ہو کر، زیورات پہن کر مجلس سے عزا میں نہ جائیں، ہو سکتا ہے کہ زینب کی روح موجود ہو، ہو سکتا ہے کہ پردہ دار بیویوں کے ارواح موجود ہوں، تو یقیناً کہیں گی بیویوں جس حالت میں دربار ابن زیاد میں داخل ہوئی تھی، میرے جسم پر لباس خستہ تھا، لہذا مجھے پوسا دینے والی ہو تمہیں نہیں دیکھ دیتا کہ تم ایسے لباس پہن کر آؤ۔ تو ابن زیاد نے پوچھا، شمر حسین کے ساتھ جو پردہ دار تھے کہاں گئے؟ اس نے کہا قیدی ہو کر، قیدی کر کے لایا ہوں۔ یہ تھا اس بدبخت انسان کا بے حیا بے باکانہ جملہ کہ اس نے کہا، شمر میں نے سنا ہے کہ حسین کے ساتھ بہنیں تھیں، اس کی بہن زینب کہاں ہے؟ شمر نے کہا قیدیوں میں ہے، قیدیوں میں ہے۔ ابن زیاد نے کہا مجھے تو نظر نہیں آ رہی۔ شمر نے کہا کہ سامنے جو کنیزیں ہیں وہ پردہ بن کر کھڑی ہوئی ہیں۔ ابن زیاد نے کہا ان کو ہٹاؤ، میں زینب بنت علی سے براہ راست بات کرنا چاہتا ہوں۔ خدا گواہ یہ فکرہ اتنا ظالم فکرہ تھا کہ حضرت سجاد سے ضبط نہ ہو سکا اور کھڑے ہو کر فرمایا، ظالم الا کم تحتے کو امتی بین من یارفہا و بین من لا یارفہا، کمینہ میری عزت دار پھپھی کی توہین نہ کرو۔ یہ تو وہ پردہ دار ہے جو اپنے باپ سے بھی کھل کر بات نہیں کرتی تھی، تو بے حیا کجا اپنی زبان کو لگام دے، میری پھپھی سے بات کرنا کجا، میری پھپھی بہت پردہ دار ہے۔ اس کے بعد میں کیا عرض کروں، خدا جانے ہٹایا گیا
گیا یا نہ ہٹایا گیا، البتہ سر سامنے رکھے گئے۔ یہ علی اکبر کا سر ہے، یہ قاسم کا سر ہے، یہ حسین کا سر ہے۔ اس کمینے نے انتہائی بے ادبی اور گستاخی کی جس کو خاموشی سے بیویاں دیکھتی رہی۔ یہ بے ادبی کرتا رہا اور بیویاں دیکھتی رہیں۔ میں کس کس انداز سے بیان کروں کس نے کیا بے ادبی کی، کس سر سے بے ادبی کی؟ بہر صورت یہ دیکھنے والیوں کا کمال جرات تھی کہ وہ دیکھتی رہی اور اپنے گریے پر ضبط کرتی رہی۔ وہ نوبت آئی کہ علی اکبر کے قاتل نے انعام مانگا کہ میں نے اس جان کو قتل کیا جو ہم شکل پیغمبر تھا، مجھے انعام دیا جائے، مجھے انعام ملنا چاہیے۔ اس نے انعام پیش کیا، قاتل نے ٹھکرا دیا، میں نے کام بڑا کیا ہے، انعام تھوڑا ہے۔ ایک دوسرا تشت طلا ملا، تیسرا ملا۔ کتنی عبرت ناک مصیبت ہے کہ ایک ماں کے سامنے اس کے جوان مقتول بیٹے کی سر کی قیمت بڑھ رہی ہو اور ماں سامنے دیکھ رہی ہو۔ علی اکبر تیری ماں کی قسمت کہ تیرے سر کی قیمت دشمن مانتا ہے اور ماں اپنے کانوں سے سن رہی ہے کہ علی اکبر کے سر کی یہ قیمت ہے۔ اس لیے ایک مقام پر جو میں نے اندازہ کیا ہے، جناب والد علی اکبر، جناب لیلا بقول علامہ نکر صاحب کے کربلا میں، کربلا کے سفر میں شریک تھیں۔ اس اعتبار سے اگر شریک تھیں وہ، تو انہوں نے ایک جملہ راہ شام میں اور بھی کہا۔ علی اکبر کے سر کو دیکھا اور بیویوں کا یہ بیان ہے کہ ہمارے لیے انتہائی مصیبت یہ تھی کہ جب ہم میں سے کوئی بیوی کسی کے سر کو دیکھ کر رونا چاہتی تھی تو ہمیں نیزوں کی انیوں سے چپ کرایا جانا، پیچھے سے ظالم نیزوں کی انیوں سے چپ کراتے تھے، اس لیے کوئی بیوی رونے پر جرات نہیں کرتی تھی۔ ایک مقام آیا جہاں علی اکبر کی اماں نے علی اکبر کے سر کو دیکھا اور فرمایا، میرے جوان بیٹے، میں تیری خستہ حال ماں، مجھے بہت ارمان ہے کہ میں تیرے لاشا کو دفن نہیں کر سکی، تیرے لاشے کو کھلی زمین پر چھوڑ کے آئی ہوں۔ میں نے سب کچھ سہ لیا، تیری پرچھی سہ گئی، تیری بغیر دفن کے لاش کو دیکھا سہ گئی، سارے مصائب برداشت کیے، لیکن علی اکبر تیری ماں سے ایک مصیبت برداشت نہیں ہو سکتی۔ وہ کیا مصیبت ہے؟ آپ بھی دعا کریں، خدا کرے کسی جوان مقتول کی ماں کے سامنے جوان بیٹے کا قاتل نہ آئے، جوان مقتول کی ماں کے سامنے اس کے جوان سال بیٹے کا قاتل ہر درد سے بڑا درد ہے۔ بیوی فرماتی، بیٹا میں سب مصائب سہ گئی لیکن یہ مصیبت میری برداشت سے باہر ہے، جب میں تیرے غم میں رونے لگتی ہوں تو تیرا قاتل میرے سامنے آ کر ہنستا ہے اور کہتا ہے، اس جوان کو پرچھی میں نے ماری تھی، اس جوان کو گھوڑے سے میں نے اتارا تھا۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا اَيَّامُ الْقَلَبِ جَنْكَ الْغُونَ۔ پروردگار عالم بانی مجلس کی محنت کو قبول فرما، تمام حاضرین بزم عزا کی حاضری کو قبول فرما، جتنے مومنین و مومنات کے دلوں میں تمنائیں ہیں اگر شریعت کے اعتبار سے جائز ہیں تو ہر مومن کی جائز تمنا کو پورا کر، بے اولادوں کو صاحب اولاد کر، بے رزقوں کے رزق وسیع فرما۔ پروردگار جو ترستے ہیں اولاد نرینہ کے لیے ان کی گودیں آباد کر، جن کو اولاد عطا فرمائی ہے ان کی زندگی دراز کر، ہمارے جوانوں کو عزم صحیح عطا فرما، ہمارے ضعیفوں کو پروردگار صبر و حوصلہ عطا فرما، ہماری مستورات کو شرم و عفت عطا فرما، ہمارے علماء کو اتفاق و اتحاد عطا فرما، ہمارے معاشرے کو صبر و ضبط عطا فرما، ہمارے حکمرانوں کو عدل و انصاف عطا فرما۔ پروردگار ہمیں فقہ جعفریہ کے سائے میں
زندگی بسر کرنے کی سعادت عطا کر. جس جس مومن کے دل میں کوئی دعا ہو کوئی تمنا ہو تمام مومنین کی تمام دعائیں مستجاب فرما. اور میں پچھلے سال بھی میں نے عرض کیا تھا پاکستان لاہور میں ایک دینی شایان شان قوم شیعہ ایک مدرسہ قائم کرنا چاہتا ہوں. پروردگار مجھے توفیق عطا فرما کہ میں آل محمد کی نام سے موسوم دینی درسگاہ کو قائم کر سکوں اور مومنین کو یہ توفیق عطا فرما کہ اپنے بچے ان دینی درسگاہوں میں بھیج کر دین اسلام کی حفاظت کا ذمہ اٹھائیں. پروردگار تیری توفیق کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. تو ہمیں زیادہ سے زیادہ اعمال صالح کی توفیق عطا فرما, بے نمازوں کو راضی ہونے کی سعادت عطا فرما. جو لوگ خمس و زکوٰۃ ادا کرنے کے پابند نہیں ان کو یہ سعادت عطا فرما کہ خمس و زکوٰۃ ادا فرمائیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اللہم صل علی محمد.